الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. إرشاد باري تعالى ہے، اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پاسے ناپاک شیطانی کام ہی ہیں، تو ان سے بچتے رہنا کہ تم فلاح پاؤ. شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ تم میں عداوت اور دشمنی ڈلوا دے شراب اور جوئے میں، اور تمہیں اللہ کی یاد اور نماز سے روکے، تو کیا تم باز آئے؟